बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जो ही शादी हुई तो अगले दिन सुबह शौहर ने मुंह दिखाई कि तोहफे में एक नौकरानी दी, लेकिन मुझे इस नौकरानी पर बड़ा तरस आता जब वो लंगड़ा लंगड़ा के घर के सारे काम करती। एक दिन बोली, बाजी अगर तुम अपने शौहर की कमीज़ दोगी तो मेरी टांग का ज़ख्म जल्दी भर जाएगा। यूँ वो रोज़ मेरे शौहर की कमीज़ अपनी टांग पर बांध देती और बिल्कुल ठीक होकर मिनटों में घर के काम करती। एक दिन मेरी टांग में भी दर्द हुआ तो शौहर की वही कमीज़ टांग पर बांध ली। जैसे ही शौहर की कमीज़ टांग पर बांधी तो मेरी जान निकल गई। जब थी तो वो मेरी काम वाली, लेकिन मैं उसके दर्द में बहुत परेशान रहती थी। बेचारी लंगड़ा कर चलती फिरती, फिर सारे घर का काम भी करती थी। एक दिन उससे पूछ लिया, तुम्हारी टांग का इलाज नहीं है क्या? तो उसने कहा, इलाज तो है लेकिन कोई मदद नहीं करता। मैंने कहा कि मैं तुम्हारी मदद करूंगी, मुझे बताओ तुम्हारी टांगें कैसे ठीक हो सकती हैं। तो उसने निहायत ही अजीब बात कह दी कि मेरा इलाज आपके ही पास है। मैंने कहा कि वो कैसे? तो कहने लगी कि आप मुझे अपने शौहर की एक कमीज़ दे सकती हैं। मैंने कहा कि मेरे शौहर की कमीज़ से तुम्हारी टांग का क्या ताल्लुक़ है? मैं तुमसे तुम्हारी टांग की बात कर रही हूँ और तुम हो के कमीज़ मांग रही हो। कहने लगी कि आपके शौहर की कमीज़ को मैं अपनी टांग पर बांध लूँगी तो मैं बिल्कुल ठीक हो जाऊँगी। मुझे उसकी इस बात के पीछे कोई भी लॉजिक समझ ना आया। मैंने कहा कि इस तरह थोड़ी होता है, मेरे शौहर की कमीज़ अपने टांग पर बांधने से तुम कैसे ठीक हो सकती हो? इसने कहा, क्या आप मुझे कमीज़ देकर तो देखें, फिर देखिएगा क्या होता है। मैंने अपने शौहर की कमीज़ लेकर दे दी। मुझे यकीन था कि ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला। या तो ये मेरे साथ मजाक कर रही थी और या इसका दिमाग ख़राब हो गया था। इसने मेरी आंखों के सामने अपनी मासूर टांग पर मेरे शौहर की कमीज़ बांध दी। वो अभी 2 पल ही गुजरे थे कि सामने का मंजर देखकर मैं हैरान रह गई, क्योंकि वो वाकई मेरा नाम ईमान था। मैं बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी, लेकिन मेरी माँ कहती थी कि अल्लाह ने सिर्फ खूबसूरती दी है, अक्ल उसमें नाम को भी नहीं है। मेरी माँ मुझे समझाती थी कि थोड़ी अक्लमंद बन जाओ, आजकल ज़माना बड़ा ख़राब है। कॉलेज में पढ़ती थी, लेकिन वहाँ पर एक लड़के ने मुझे अपनी बातों में लगा कर लिया और उस हद तक कि उसके लिए कुछ भी करने को तैयार थी। लेकिन ऐन वक्त पर ये बात मेरी माँ को जब पता चल गई, मेरी माँ ने कहा कि तुम अपनी बेवकूफ़ी में हम सबका मुंह काला करवा देती। तुझे मैं किस तरह समझाऊं? हर किसी पे भरोसा नहीं करते। इस दिन के बाद मैंने कसम खाई कि अब मैं समझदार हो जाऊंगी और किसी पर भी भरोसा नहीं करूंगी। मेरे लिए एक बहुत बड़ी हवेली के मालिक का रिश्ता आ गया। अब मेरे बाबा तो बहुत खुश हुए, लेकिन मेरी माँ का कहना था कि बड़ी हवेली की पहली बहू बनने जा रही है, वहाँ तो बड़ी बड़ी जिम्मेदारियाँ होंगी और ये मोहतरमा अपना ख्याल खुद नहीं रख सकती। लेकिन लड़के वालों को तो ये नहीं कह सकते थे कि हमारी लड़की बेवकूफ़ है। वो तो मेरी शक्ल देखकर ही पागल हो गए थे, क्योंकि उनको अपने लिए बहुत ही प्यारी सी बहू चाहिए थी जो उनकी इज्जत करे। बहू को देखते ही लोग कहें कि कितनी प्यारी लड़की लेके आए हैं। मेरे माँ बाप ने भी अल्लाह का नाम लेकर मेरी शादी कर दी। मेरी माँ शादी से पहले रोज़ मुझसे 2 घंटे बातें करती, मुझे समझाती कि वहाँ जाकर तुमने किस तरह रहना है, किसी पर भरोसा नहीं करना। खैर, मैंने सारा सब कुछ समझ लिया था, लेकिन मेरी माँ ने इतनी बातें सुनाई कि आधी से ज़्यादा बातें तो मैं भूल ही गई थी। शादी हो गई, मैं अपने कमरे में बैठी थी। जब मेरा शौहर आया, मुझे मेरी माँ ने कहा, बस थोड़ा शर्मा लेना, लेकिन मैं शर्माई नहीं। आखिर वो मेरा शौहर था। कमरे में आते ही उसने कह दिया कि मुझे भूख लगी है, तो वो भी हंस दिया और नौकरों से खाना मंगवाया। खाना खाते ही वो मेरी तारीफ़ भी कर रहा था और मुझे समझा भी रहा था कि आज से तुम मेरी हमसफ़र हो, मैं तुम्हारा बहुत ख्याल रखूँगा और तुमने भी मेरी इज़्ज़त और इस घर का ख्याल रखना है। मैंने तो अपने शौहर को ये भी बता दिया कि मुझे खाना बनाना नहीं आता। इस बात पर भी वो हंस दिया और फिर कहने लगा कि तुमने पूछा ही नहीं कि मुँह दिखाई में क्या देने वाले हो। तो मैं कहने लगी कि क्या होगा, कोई सेट होगा या कोई ज़ेवर? तो मेरे शौहर ने कहा कि नहीं, मैं तुम्हें मुँह दिखाई में एक ऐसी चीज़ दूंगा जो हर औरत का ख्वाब होता है। मुझे यकीन है कि उसे देखकर तुम खुश हो जाओगी, इतनी कि जितनी तुम मुझे देखकर खुश भी नहीं हुई थी। कोई भी औरत इस चीज़ की अहमियत जानती है, क्योंकि उसे उसकी बहुत ज़रूरत होती है। मैंने कहा कि आप लंबी लंबी बातें क्यों कर रहे हैं? तब मेरे शौहर ने किसी को आवाज़ देकर कहा कि अंदर आ जाओ। जब मैंने सामने देखा तो मैं हैरान रह गई। वो एक लड़की थी, 17 साल की होगी। मेरी उम्र भी 19 साल थी। हुलिये से तो वो मुझे नौकरानी ही लग रही थी और खड़ी भी वो सर झुका कर थी। मेरे शौहर ने कहा कि इसका नाम ज़ैनब है, ये आज से तुम्हारी नौकरानी है, तुम्हारे हर काम में तुम्हारी मदद करेगी। इस हवेली में और भी लोग रहते थे।
ان کے پاس بھی اس طرح کا کوئی نوکر نہیں ہے، لیکن میں تمہیں تمہاری منہ دکھائی میں ایک نوکرانی دے رہا ہوں تاکہ یہ تمہارے سارے کام کرے اور تمہیں حویلی کے طور طریقے بھی سکھا دے گی۔ یہ دیکھ کر میں واقعی بہت خوش ہوئی، کیونکہ یہی سوچ رہی تھی کہ میں اکیلی سب کچھ کیسے سنبھالوں گی۔ اس لڑکی نے مجھے سلام کیا، میں نے بھی وعلیکم السلام کہا، پھر وہ لڑکی وہاں سے چلی گئی اور شوہر نے مجھ سے پوچھا کہ تمہیں تحفہ کیسا لگا؟ تو میں نے کہا کہ مجھے تحفہ بہت پسند آیا، اور ایسا تحفہ کوئی حویلی کا مالک ہی دے سکتا ہے۔ میں تو بہت خوش ہوں، لیکن صبح جب اس لڑکی کو کام کرتے ہوئے دیکھا تو حیران رہ گئی، کیونکہ وہ بیچاری تو لنگڑا رہی تھی، اس کی ٹانگ میں کوئی نقص تھا، پھر بھی وہ کام کر رہی تھی اور اسے کام کرنے میں بہت مشکل پیش آ رہی تھی۔ میں اس کے پاس گئی، میں نے پوچھا کہ یہ تمہاری ٹانگ کو کیا ہوا؟ تو کہنے لگی کہ میری ٹانگ بچپن سے ہی ایسی ہے۔ میں نے کہا کہ تم یہ سب کام کیوں کرتی ہو؟ تمہارے گھر میں اور کوئی نہیں ہے؟ تو کہنے لگی کہ میں مجبور ہوں بیوی، کرنا پڑتا ہے۔ میں نے کہا کہ میں آج ہی اپنے شوہر سے بات کرتی ہوں، اگر پیسوں کی ضرورت ہے تو ہم دے دیا کریں گے، لیکن یہ سب کام تم سے نہیں ہوں گے۔ تو وہ میرے پیروں میں بیٹھ گئی، میں یہ دیکھ کر حیران رہ گئی اور فوراً پیچھے ہٹ گئی۔ وہ کہنے لگی کہ میں نے بڑے صاحب سے جھوٹ بولا ہے، میں نے ان کو نہیں بتایا کہ ایک ٹانگ سے معذور ہوں، ان کے سامنے میں نے بالکل بھی ظاہر نہیں کیا۔ وہ سمجھتے ہیں کہ بس چھوٹا موٹا نقص ہے، لیکن اصل مسئلہ بہت زیادہ ہے۔ اگر ان کو یہ سب بتا دیا تو وہ مجھے کبھی نوکری نہیں دیں گے، اور مجھے اس نوکری کی سخت ضرورت ہے۔ آپ کبھی بھی ان کو یہ بات نہیں بتائیے گا، آپ کی بڑی مہربانی ہوگی۔ میرے گھر والے، میرے بچے بھی آپ کو دعائیں دیں گے۔ میں نے کہا کہ تمہارے بچے بھی ہیں؟ تو کہنے لگی کہ ہاں، جب میں 14 سال کی تھی تو میری شادی کروا دی گئی تھی۔ میرا بیٹا 1 سال کا ہے جو گھر میں میری ساس کے پاس ہوتا ہے۔ وہ بیچاری تو بہت مجبور تھی، اسی لیے میں نے اپنے شوہر سے بھی اس بارے میں بات نہیں کی، ورنہ میں تو ضرور بتاتی کہ ایک معذور لڑکی سے کام کروانا کوئی اچھی بات تو نہیں ہے۔ گھر اور نوکر بھی تھے، لیکن وہ لوگ اپنے اپنے ہی کام کرتے تھے۔ مجھے حویلی کا جو حصہ دیا گیا تھا اس کے بہت سارے کام ہوتے، وہ سارے کام زینب کرتی تھی۔ لنگڑا لنگڑا کے چلتی ہوئی جب وہ کام کرتی تھی تو اسے دیکھ کر مجھے بڑا دکھ ہوتا تھا۔ کوئی لنگڑا کر چل رہا ہو تو ویسے ہی انسان اسے دیکھ کر سوچتا ہے کہ بیچارہ معذور ہے۔ میری نوکرانی تو عجیب طریقے سے لنگڑا کر چلتی تھی، اتنا عجیب کہ دیکھا ہی نہیں جاتا تھا۔ مجھے ایسا لگتا تھا کہ میں اس پر ظلم کر رہی ہوں۔ سوچا کہ اس کا علاج کروا دیتی ہوں۔ ایک دن وہ کام کر رہی تھی اور میں وہیں پر بیٹھی تھی۔ میں نے اس سے پوچھا کہ تمہاری ٹانگ کا کوئی علاج نہیں ہو سکتا؟ بڑے سے بڑے ڈاکٹرز کو دکھا، وہ جتنا خرچہ آئے گا میں دینے کو تیار ہوں۔ میری نوکرانی نے کہا کہ اس کا علاج تو 2 منٹ میں ہو سکتا ہے۔ بی بی جی، میں یہ بات سن کر حیران رہ گئی کہ اگر 2 منٹ میں علاج ہو سکتا ہے تو پھر تم کیوں نہیں کرتی ہو؟ تو کہنے لگی کیونکہ اس کا علاج تو آپ کے پاس ہے۔ میں نے کہا کہ کیا مذاق ہے، کس قسم کی باتیں کر رہی ہو؟ اگر میرے پاس علاج ہے تو بتاؤ مجھے۔ تو اس نے مجھے ایک ایسی بات بتائی کہ میں حیران ہی رہ گئی۔ تو اس نے کہا کہ اپنے شوہر کی ایک استعمال شدہ قمیض مجھے دے دیں، جیسے ہی میں وہ قمیض ٹانگ پر باندھوں گی تو میری ٹانگ بالکل ٹھیک ہو جائے گی۔ میں نے کہا کہ تم کیسی بچوں جیسی باتیں کر رہی ہو، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ تو اس نے مجھے کہا کہ آپ کے جو ہسبینڈ ہیں نا، وہ ہمارے اس گاؤں کے بڑے پرانے اور پہنچے ہوئے مالک ہیں، اور ان کے جو بڑے تھے نا وہ گدی نشین ہیں، تو ان کی دعا سے ان کے اندر بھی کچھ اثرات آئے ہوئے ہیں، اسی لیے یہ بات بالکل سچ ہے۔ اگر آپ کو یقین نہیں تو آپ مجھے ابھی قمیص لا کر دیں اور اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں، اب میں اس سے کیا بحث کرتی۔ میں نے کہا کہ ابھی پتہ چل ہی جائے گا۔ میں کمرے میں گئی اور اپنے شوہر کی استعمال شدہ قمیض باہر لے آئی۔ میں نے کہا کہ لو دکھاؤ مجھے، اور اگر کچھ نہ ہوا تو میں تم سے بات نہیں کروں گی، تم نے میرا وقت بھی ضائع کیا ہے اور مجھے بیوقوف بھی بنا رہی ہو۔ تو اس نے کہا کہ توبہ توبہ، میں ایسا کیوں کروں گی بی بی جی، میں کون ہوتی ہوں آپ کو بیوقوف بنانے والی؟ آپ ابھی دیکھ لیں۔ میرے شوہر کی قمیض کو اس نے ایک پٹی کا روپ دے کر اپنی معذور ٹانگ کے اوپر باندھ لیا۔ جب وہ یہ باندھ رہی تھی تو زمین پر بیٹھی تھی، لیکن جب کھڑی ہوئی تو اسے دیکھ کر میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی، وہ بالکل سیدھی کھڑی تھی۔ میں نے اسے کہا کہ تم کھڑی پہلے بھی ہو جاتی ہو، اب ذرا مجھے چل کر دکھاؤ، لیکن دل ہی دل میں تھوڑا گھبرا رہی تھی، کیونکہ وہ بہت بھروسے سے یہ ساری باتیں کہہ رہی تھی، لیکن جب اس نے مجھے چل کر دکھایا تو میں حیران رہ گئی۔ وہ تو بالکل ٹھیک چل رہی تھی، میں نے اسے اچھی طرح دیکھا، کہا کہ ادھر سے ادھر جا کر دکھاؤ۔ وہ بالکل کسی عام انسان کی طرح چل رہی تھی اور خوشی سے رو بھی رہی تھی۔ پھر میں نے اسے کہا کہ اگر اتنی سی بات تھی تو تم نے مجھے پہلے کیوں نہیں بتایا؟ تو مجھے پہلے بتا دیتی تو تمہارا یہ مسئلہ حل ہو جاتا۔ تو کہنے لگی کہ مجھے کیا پتا تھا بی بی جی، مجھے لگا کہ آپ غصہ ہو جائیں گی اپنے شوہر کی اس طرح کی چیز دینے کو، آج کل تو کوئی کسی پر بھروسہ نہیں کرتا۔ میں نے کہا پاگل،
تمہاری معذوری ٹھیک ہو گئی ہے، اور اگر ایک قمیص دینے سے تمہاری معذوری ٹھیک ہو گئی ہے تو اس میں کیا برائی ہے، اس میں تو کوئی مسئلہ بھی نہیں۔ میں بھی اب دل ہی دل میں بہت خوش تھی کہ میں نے اس کی مدد کر دی۔ میری نوکرانی پہلے سے بھی زیادہ تیز ہو گئی، اس کی ٹانگ بالکل ٹھیک ہو چکی تھی، وہ بھاگ بھاگ کے گھر کے سارے کام کرتی۔ ایک ہی دن میں اس نے ساری حویلی دھو ڈالی، بلکہ وہ کام جو اس سے پہلے نہیں ہو رہے تھے۔ اور میں بھی اس کو اس لیے نہیں کہتی تھی کہ کہیں وہ یہ نہ سوچے کہ ایک تو میں معذور ہوں، اوپر سے میری مالکن مجھ پر اتنا بوجھ ڈال رہی ہے۔ وہ سارے کام اس نے میرے بنا کہے ہی کر ڈالے۔ اس نے سارے پنکھے بھی صاف کر دیے اور حویلی کی ایک ایک چیز چمکا دی۔ باقی کے نوکر بھی دیکھ کر حیران ہو رہے تھے کہ آج اس کو ہو کیا گیا ہے، یہ تو بڑی جلدی جلدی کام کر رہی ہے۔ لیکن زینب نے کہا تھا کہ یہ بات میں اور کسی کو نہ بتاؤں، اسی لیے اپنے شوہر کو کبھی نہ بتائی۔ ہاں، اتنا ضرور کہا کہ آج میں نے بہت اچھا کام کیا ہے، اس لیے مجھے بہت خوشی محسوس ہو رہی ہے۔ اس نے میری بات سن لی اور ہنس کر جواب دیا کہ چلو اچھی بات ہے۔ اب زینب روز ہی قمیض اپنی ٹانگ پر باندھ لیتی اور میری اجازت سے اس قمیض کو اپنے ساتھ بھی لے جاتی، کیونکہ اگر اس سے وہ ٹھیک ہو رہی تھی تو پھر اس کے پاس ہی رہنی چاہیے تھی۔ اس کو اپنے گھر میں بھی تو کام ہوتے ہیں۔ اس کا ایک بچہ تھا، وہ بہت چھوٹا تھا۔ ایک دن میری اپنی ٹانگ میں بہت زیادہ درد شروع ہو گیا، نہ جانے کیسے، جبکہ مجھے نہ کوئی چوٹ لگی تھی اور نہ ہی میں گری تھی۔ درد بہت شدید تھا۔ میرا شوہر گھر نہیں تھا، وہ کام کے سلسلے میں شہر سے باہر گیا ہوا تھا۔ رات کا وقت تھا اور میرے پاس کوئی دوائی بھی نہیں تھی۔ میں بہت پریشان ہو رہی تھی۔ پھر اچانک ہی میرے دماغ میں ایک خیال بجلی کی طرح آیا۔ میں نے یہ کہا کہ مجھے پریشان ہونے کی کیا ضرورت ہے، جب میرے شوہر کی قمیص معذور عورت کی ٹانگ ٹھیک کر سکتی ہے تو کیا میری ٹانگ کا درد نہیں ٹھیک ہو سکتا؟ میں کیوں پریشان ہو رہی ہوں؟ میں الماری کی طرف گئی اور اس میں سے شوہر کی ایک قمیص نکالنے لگی۔ پھر سوچا کہ نہیں، قمیص استعمال شدہ چاہیے تھی۔ باتھ روم میں ایک قمیص پڑی تھی جو کہ دھونے والے کپڑوں میں ڈالنے کے لیے وہاں پر رکھی گئی تھی۔ میں نے وہ قمیص اٹھا لی اور جیسے زینب نے اس کی پٹی بنا کر اپنی ٹانگ پر باندھی تھی، میں نے بھی اسی طرح کیا اور اپنی ٹانگ پر وہ قمیص باندھ لی۔ لیکن 2 منٹ بعد ہی کچھ ایسا ہوا کہ میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی۔ میں حیران و پریشان رہ گئی اور میرے دماغ میں ایک ساتھ ہی بہت سارے سوال آنے لگے، کیونکہ وہ قمیص باندھنے سے بھی میری ٹانگ کا درد بالکل بھی ٹھیک نہیں ہوا تھا۔ اب اس قمیص کو پتہ تھا کہ مجھے زینب کی ٹانگ پر جا کر اس کا درد ٹھیک کرنا ہے، لیکن میرا نہیں۔ اس کا مطلب مجھ سے جھوٹ بولا گیا تھا، زینب نے مجھے دھوکہ دیا تھا۔ یہ سب کر کے اسے کیا ملا؟ اور اگر وہ لنگڑی بنی ہوئی تھی تو بھی اسے کیا فائدہ ہو رہا تھا؟ ہم کون سا اس کو زیادہ تنخواہ دے رہے تھے؟ اور میرے شوہر کی ایک قمیص لے کر اس نے کیا کرنا تھا کہ میرے شوہر کی قمیص میں کچھ پیسے تھے، اگر تھے بھی تو وہ کتنی دیر تک کام آنے تھے؟ مجھے تو سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی۔ میں سوچنے لگی کہ زینب کا دماغ خراب ہے، بیچاری کی کم عمری میں شادی ہو گئی، بچہ بھی ہو گیا، سسرال والے بھی تنگ کرتے ہیں، لگتا ہے اسی لیے اس کا دماغ خراب ہو گیا ہے۔ زینب 2 دن سے کام پر نہیں آ رہی تھی۔ میرا شوہر واپس آ گیا تو باتوں باتوں میں اس نے مجھ سے سوال کیا، جانے کیوں میں بات کرنے لگی تھی۔ میں نے کہا کہ ہم زینب کو نوکری سے نکال دیتے ہیں، کیونکہ میں سمجھتی ہوں کہ وہ مجھے بیوقوف بنا رہی تھی اور میں اس کے سامنے بیوقوف ثابت ہو گئی تھی۔ وہ ضرور یہی سوچتی ہوگی کہ اتنی بڑی حویلی کی مالکن کو بیوقوف بنانا کتنا آسان تھا، اس میں اتنی بھی عقل نہیں ہے، اسی لیے میں اس کو اس گھر سے نکلوانا چاہتی تھی۔ میں نے شوہر کو کہا کہ اسے نوکری سے نکال دیتے ہیں تو وہ حیران ہوا کہ کیا ہو گیا، اس سے کوئی غلطی ہو گئی ہے، وہ کام ٹھیک سے نہیں کرتی۔ میرے شوہر کا کہنا تھا کہ وہ بہت ہی اچھے خاندان سے ہے اور اسی لیے میں نے اس پر اتنا بھروسہ کیا ہے۔ بار بار ایسے لوگ نہیں ملتے جن پہ انسان بھروسہ کر سکیں۔ میں نے کہا کہ بھروسے کی تو بات ہی نہیں ہے، بیچاری لنگڑا کر چلتی ہے، ایسے میں اس سے ساری حویلی کے کام کروانا اس پر ظلم کے مترادف ہے۔ مجھے اچھا نہیں لگتا جب میں کرسی پر بیٹھی ہوتی ہوں اور وہ بیچاری اپنی معذور ٹانگ کے ساتھ کام کر رہی ہوتی ہے۔ میرے شوہر نے مجھے حیران ہو کر دیکھا کہ میں کس کی بات کر رہی ہوں، کون ہے معذور؟ میں نے کہا کہ زینب، اور کون؟ اس کی ٹانگ خراب ہے تو شوہر کہنے لگا اس کی کوئی ٹانگ خراب نہیں ہے، تمہیں کس نے کہہ دیا؟ میں نے کہا کہ اس نے آپ سے جھوٹ بولا ہے کہ تھوڑا بہت نقص ہے، لیکن اصل میں پوری کی پوری معذور ہے۔ میرے شوہر نے کہا کہ اس نے مجھ سے کچھ بھی نہیں بولا، اچھی بھلی چلتی ہے، بالکل ویسے ہی جیسے تم چلتی ہو یا میں چلتا ہوں، اس کی ٹانگ میں کوئی نقص نہیں۔ یہ تم کس قسم کی باتیں کر رہی ہو؟ جب میرے شوہر نے مجھے کہیں کھویا ہوا دیکھا تو پوچھا کہ تمہیں اس نے کہا کہ یہ معذور ہے؟ مجھے پوری بات بتاؤ۔ میں نے شوہر کو ساری بات بتا دی اور شوہر اپنا سر پکڑ کر بیٹھ گیا۔ کہا کہ ہمارا خاندانی کوئی بھی اس پیر یا ولی سے تعلق نہیں رکھتا، ہم لوگ یہاں کے ملک ہیں، ہم سید نہیں ہیں اور ملک کدی نشین نہیں ہوتے، تمہیں اتنی سی بات نہیں پتہ ہے؟
उसने तुम्हें बेवकूफ़ बनाया, जाने वो कमीज़ लेकर क्यों गई है। थोड़ी देर बाद ये शोर सुनाई दिया कि गाँव में ये बात फैल चुकी थी कि किसी मज़ारे की बेटी के साथ किसी ने ज़्यादती कर दी थी और सबूत के तौर पर वहाँ पर मलिक साहब की कमीज़ मिली थी। मेरे शौहर पर इल्ज़ाम लग गया और सारे गाँव में बात आग की तरह फैल गई थी कि गाँव में ऐसी बातें तो जल्दी फैलती है। वो लड़की भी रो रो के गवाही दे रही थी कि मेरे साथ मलिक साहब ने क्या किया, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं था। उसका मतलब कि ज़ैनब ने वो कमीज़ वहाँ पर रखी थी। मैंने शौहर से कहा कि ये ज़ैनब है कौन, अभी तो उसको लाए थे, उसने आपके साथ ऐसा क्यों किया। मेरे शौहर ने मालूमात निकलवाई तो पता चला कि दरअसल वो मेरी सास की सौतन की बेटी थी। उसकी माँ मेरे शौहर की सौतेली माँ थी। मेरे शौहर की माँ ने उस पर इल्ज़ाम लगाकर उसे इसी तरह हवेली से निकलवा दिया था, क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि उसके सर पर सौतन बैठे, और उसी ने अपना बदला लेने के लिए अपनी बेटी को हमारे घर भेजा था और आज ऐसा ही इल्ज़ाम मेरे शौहर पर लगवाया था। बहुत बड़ा खेल खेला गया था और ये सब मेरी वजह से हुआ था। मेरे शौहर ने मुझे खूब बातें सुनाई। वो बोला कि तुम जैसी बेवकूफ़ लड़की आज तक नहीं देखी। तुमने उस पर भरोसा करके उसे मेरी ज़ाती इस्तेमाल की चीज़ें दे दी। पागल, आजकल हालात कितने ख़राब हैं कि कोई किसी को इस तरह की चीज़ नहीं देता। और देख लो, इसने एक कमीज़ के साथ कितना बड़ा तमाशा बना दिया और तुम्हारे शौहर पर इल्ज़ाम लगा दिया। अगर ये इल्ज़ाम झूठा भी साबित होगा तब भी मेरी कितनी बदनामी हो गई है। अब यहाँ पर पंचायत बिठाई जाएगी और इसमें मुझे ये सब साबित करना पड़ेगा, और जब ये सारी बातें बताई जाएगी तो तुम्हें ये सब कितना बेवकूफ़ समझेंगे। सब यही कहेंगे कि कोई भी औरत अपनी बेवकूफ़ नहीं हो सकती, इसीलिए मैं झूठ बोल रहा हूँ। और जिस लड़की के साथ ये बात जुड़ी है उसको भी पैसे दिए गए हैं, वो भी झूठ बोल रही है। तुमने मेरे लिए घर में बैठे बैठे इतनी बड़ी मुसीबत खड़ी कर दी है, मैं सोच भी नहीं सकता था। सोच तो मैं भी नहीं सकती थी कि एक कमीज़ से इतना बड़ा तमाशा बन जाएगा। मेरे शौहर के अलावा ये बात मेरी सास को भी पता थी कि दरअसल ये मेरी वजह से हुआ है। मेरी सास ने भी मुझे खूब बातें सुनाई और कहा कि किस किस्म की बेवकूफ़ लड़की को ले आए हैं। मेरे माँ बाप को भी ये बात पता थी। मेरी बहुत ज़्यादा बेइज्जती हुई। मैं ज़ैनब पे हैरान हूँ कि जिसने मेरे साथ इतना बड़ा धोखा किया। मैंने उसको अपनी दोस्त समझा, उससे बातें की, उसकी परेशानी के लिए परेशान होती रही, और उसने मेरे साथ क्या किया। गाँव की पंचायत बिठा ली गई थी, मुझे भी जाना पड़ा, मेरे शौहर को भी, मेरी सास और उस लड़की के अलावा ज़ैनब भी मौजूद थी। मेरी सास ने ज़ैनब की माँ को देख लिया था। वो समझ गई थी कि ये सब इसी का किया धरा है। उसने अपनी बदनामी और रुसवाई का बदला पूरे 17 साल बाद लिया था। ज़ैनब एक कुंवारी लड़की थी, उसकी शादी नहीं हुई थी, वो झूठ बोल रही थी। ज़ैनब वहीं बैठी थी मगर मुझे नहीं देख रही थी। मेरी आंखों में दुख था, उसकी आंखों में कोई दुख नहीं था। वो सर उठाकर सीना तान कर खड़ी थी कि जैसे उसने जो किया अच्छा किया। मैंने एक तरह से देखा जाए तो उसने अपनी माँ का बदला लिया था। मेरी सास ने भी तो बरसों पहले गलत किया था और आज उन्हें उसी का फल मिल रहा था। तमाशा तो बेशक बहुत बना, लेकिन झूठ के पाँव नहीं होते, सच ही जीत कर रहता है। और ये बात साबित करने में मेरे शौहर को ज़्यादा देर नहीं लगी कि जिस दिन का ये वाक़या बताया जा रहा था उस दिन तो मेरा शौहर दूसरे शहर में था और उसने ये कपड़े भी नहीं पहने हुए थे। लेकिन बहरहाल जो हुआ बहुत ही बुरा हुआ और मुझे भी बहुत बातें सुनाई गई। ज़ैनब और उसकी माँ को गाँव से निकाल दिया गया क्योंकि उसने एक शरीफ इंसान पर इल्ज़ाम लगाया था। उनके साथ भी बुरा हुआ। वो दोबारा हमें कभी भी नज़र नहीं आई। लेकिन मेरे साथ एक बात बुरी ये हुई कि उसके बाद मेरे शौहर ने मुझे कभी नौकरानी ना रख के देने की कसम खा ली और उसके बाद मैं अपने सारे काम खुद ही करती थी। मैंने अपने शौहर से कितनी दफ़ा कहा कि मैं ऐसा कुछ नहीं करूँगी, मुझ पर भरोसा करें, लेकिन शौहर को मुझ पर भरोसा नहीं था और करना भी नहीं चाहिए था, क्योंकि जो हरकत मैंने की थी वो नाकाबिले माफ़ी थी। मुझे अभी भी लोग बेवकूफ़ कहते थे और मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं अपनी इस छाप को कैसे बदलूं। बस फिर मैंने अपने काम से काम रखना शुरू कर दिया और कसम खा ली। इंसान का तो पता ही नहीं चलता, बाद में कभी किसी पर भरोसा नहीं किया। फिर मैं उम्मीद से हो गई। अल्लाह ने एक साथ दो बेटों से नवाज दिया, मेरी इज़्ज़त वापस आ गई और साथ मेरी अकल भी, क्योंकि इन बच्चों ने मुझे बहुत ज़्यादा तंग किया और मेरे साथ कोई मदद करने वाला भी नहीं था। लेकिन मैं फिर भी यही कहूँगी कि मेरा शौहर अच्छा था, जिसने फिर भी मेरी मदद की, कि मेरी वजह से वो इतना बदनाम हुआ था कि उसकी इज़्ज़त दांव पर लग गई थी।